يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد بزرگان محترم نوجوانان ملت اور امت کے ہونہار بچوں پردہ نشین خواتین اسلام ساری بڑائیاں ساری کبریائی ساری حمد و ثنا اس اللہ وحدہ کے لیے لائق و زیبا ہے جو سارے عالم کا یکتا و تنہا خالق مالک مدبر ہے جس کے لفظ کن کہتے ہی دنیا وجود میں آئی اور جس کے لفظ کن کہتے ہی دنیا اپنی شان و شوکت کے باوجود اپنا وجود کھو بیٹھے گی ختم کر دے گی بے شمار ان کی درود و سلام ہو نبی آخر زمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر کہ جس پیغمبر نے رب العالمین کا پیغام اپنے امتیوں تک من وعن اسی طریقے سے پہنچایا جس طرح پہنچانے کا رب العالمین نے حکم دیا حاضر جمعہ آج اس عنوان کو لے کر میں کھڑا ہوا ہوں لذت بندگی اس سے پہلے کہ میں اپنے عنوان کو آگے بڑھاؤں میری ان نوجوانوں سے گزارش ہے جو ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹیک لگا کر خطبہ سننے سے منع فرمایا ہے حاضر جمعہ ابو بکر بلخی رحمہ اللہ فرماتے ہیں شہر رجب شہر الزرعی و شہر شعبانی شہر سقا الزرعی و شہر رمضان شہر حصاد الزرعی و من لم یزرع و یغرس فی رجب و لم یسقی فی شعبان فکیف یرید ان یحصد فی رمضان ایک اور جگہ فرماتے ہیں مثل شہر رجب کالریح و مثل الغیم و مثل رمضان مثل المطر ابو بکر بلخی رحمہ اللہ فرماتے ہیں شہر رجبی شہر الزرعی و شہر شعبانی شہر سقر زرعی رجب کا مہینہ کھیتی باڑی میں کھیتیوں میں دانہ بونے کا مہینہ ہے اور شعبان کا مہینہ اس کو پانی پلانے کا مہینہ ہے جب دانہ بویا جاتا ہے اور پانی پلایا جاتا ہے تو فصل نکل آتی ہے اور رمضان کا مہینہ فصل کاٹنے کا مہینہ ہوتا ہے اور ایک جگہ فرمایا کہ مثل شہر رجب کالریح رجب کے مہینے کی مثال تیز تند ہوا کے ذریعے سے کی گئی ہے جو بارش سے قبل بادل آنے سے پہلے ہوائیں چلتی ہیں اور وہ مثل الغیم مثل شعبان اور شعبان کے مہینے کی مثال ان بادلوں سے کی دی گئی ہے جو بارش سے پہلے جمع ہوتے ہیں اور پھر رمضان کی مثال رمضان کے مہینے کی مثال اس بارش سے کی گئی ہے جو تیز و تند آتی ہے اور موسلادھار بارش اپنے لوگوں کو یعنی دنیا والوں کو سیراب کرتی ہے پانی کے لیے پینے کے لیے پانی دیتی ہے بالکل اسی طرح رمضان کا مہینہ بھی ہوتا ہے
اور اس مہینے کے بارے میں اسلاف اکرام 6 ماہ قبل سے ہی تیاری کیا کرتے تھے. 6 مہینے پہلے سے ہی اسلاف اکرام رمضان کے مہینے کی تیاری کیا کرتے تھے. کہتے ہیں اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا فی رمضان. اے رب العالمین ہمیں ہمارے لیے برکت عطا فرما رجب و شعبان کے مہینے میں اور پھر ہمیں رمضان کے مہینے میں رمضان کا مہینہ عطا کر تاکہ ہم اس کے ذریعے سے تیرا قرب حاصل کر سکیں. اور پھر جیسے ہی رمضان کے مہینے کی عبادتیں ختم ہو جاتی پھر 6 ماہ آگے تک 6 ماہ بعد تک ان کی یہ دعائیں ہوتی کہ رب العالمین جو کچھ عبادتیں ریاضتیں ہم نے رمضان کے مہینے میں بجا لائی ہیں ہماری ان عبادتوں کو قبول فرما, ہماری ان ریاضتوں کو قبول فرما. جس موضوع کو لے کر میں کھڑا ہوا ہوں لذت بندگی ہے. بندگی کی لذت کی 3 قسمیں کی گئی ہیں. ایک قسم لذت جسمانی جو انسان کیا ہے لذت محسوس کرتا ہے کھانے پینے کی چیزوں سے یا پھر اپنی بیوی سے مباشرت کے ذریعے سے لطف اندوز ہوتا ہے. اور دوسری لذت ہے نفسانی لذت, جیسا کہ بعض اوقات انسان کی سامنے تعریف کی جاتی ہے یا انسان کی جب بھی تعریف کی جاتی ہے تو انسان کیا ہے خوشی محسوس کرتا ہے. اور جس طرح اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مناظر دیکھ کر انسان کیا ہے سیر و تفریح میں لطف اندوز ہوتا ہے, اپنی نفس کو خوش کرتا ہے. تیسری لذت ہے لذت روحانی. اس کا تعلق انسان کے دل دماغ سے ہے اور یہ دنیا و آخرت دونوں کی لذت اس میں رکھی گئی ہے اور یہی حقیقی اور دائمی لذت ہے. ہمیں چاہیے کہ جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اس کی تیاری ہم ابھی سے ہی شروع کر دیں. بسا اوقات دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہم رمضان کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے جب سے ہی کیا ہے عبادتوں کی شروعات کرتے ہیں اور لوگ شکایتیں کرتے ہیں کہ ہمیں عبادت میں مزہ نہیں آ رہا, قرآن پڑھتے ہیں لیکن قرآن میں ہمیں مزہ نہیں آ رہا, قرآن ہمارے دل میں نہیں اتر رہا, زبان سے تو ہم پڑھ رہے ہیں لیکن حلق سے اتر کر ہمارے دل میں قرآن سرایت نہیں کر رہا. ہم اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات تو کر رہے ہیں لیکن ہمارے صدقہ خیرات ایسے ہی خرچ ہو رہے ہیں, ہمیں اس میں خرچ کرنے میں مزہ نہیں آ رہا. اور پھر ہم ذکر الہی میں مشغول ہو رہے ہیں لیکن ہمارے ذکر الہی ہمارا ذکر ہمارے کیا ہے زندگی پر اثر انداز نہیں ہو رہا. اس کی کیا وجہ ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, وقت اجازت نہیں دیتا کہ ان ساری وجوہات کو بیان کیا جائے, لہٰذا مختصر باتیں میں آپ کے سامنے رکھتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا. دعا ہے کہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے اور آپ تمام کو حق بات سننے کی توفیق عطا فرمائیں, پھر ہم تمام کو ان کہی سنی باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائیں. جیسا کہ بتایا گیا کہ اللہ رب العالمین جو لذت زندگی ہے جس کا مزہ جو اس روئے زمین پر جنہیں چکا وہ ہے صحابہ اکرام کی جماعت جنہوں نے حقیقی معنوں میں ایمان کی لذت کو چکا, نمازوں کی لذت کو انہوں نے چکا, انفاق فی سبیل اللہ کی لذت کو انہوں نے چکا, ذکر الہی کی لذت کو انہوں نے چکا. الغرض ہر قسم کی بندگی ہر قسم کی عبادت کا اگر مزہ چسکا کسی نے چکا ہے تو وہ صحابہ اکرام کی جماعت ہے. صحابہ اکرام کی جماعت نے ان ساری چیزوں کا کیا ہے چسکا اس دنیا میں چک لیا ہے. اور ایمان کی لذت فرعون کے جادوگروں نے چکا, سب سے پہلے فرعون کے جادوگروں نے ایمان کی لذت کا مزہ چکا جب ان کے سامنے موسیٰ علیہ السلام نے حقیقت ایمانی کو رکھا اور وہ یہ سمجھ گئے کہ یہ کسی ایرے غیرے کا کام نہیں ہے, یہ اس کے پیچھے تو کوئی کار فرما ہے, لہٰذا وہ ایمان لے کر آتے ہیں اور فرعون کہتا ہے میں تمہیں سخت سے سخت سزا دینے والا ہوں, لہٰذا وہ ایک اینچ بھی پیچھے نہیں ہٹتے اور فوراً اسلام قبول کر لیتے ہیں. فرعون کہتا ہے کہ میں تمہیں سخت سزا دوں گا اور ایسی سزا دوں گا کہ تمہارے مختلف سمت ہاتھ اور پیر کاٹ دوں گا اور تمہیں درختوں پر لٹکا دوں گا, لیکن ذرا بھی ان کے ایمان میں جنبش نہیں آتی ہے. وہ کہتے ہیں اب ہم نے اللہ رب العالمین کو جان لیا ہے, ہم نے ایمان کی حلاوت کو چکھ لیا ہے, لہٰذا اب تو جو چاہے کر لے, ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے, اس جان کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. لہٰذا بلال بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے, کئی بار ہم نے سنا ہوگا بلال بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخر کار خرید کر آزاد کر دیتے ہیں. کسی نے پوچھا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کو اس طرح ہولناک سزائیں دی جاتی تھی, اس طرح خطرناک سزائیں آپ کو دی جاتی تھی, آپ کی چربی پگھل کر آپ کے کوئلوں کو ٹھنڈا کرتی تھی, آپ کو گرم تپتی ہوئی ریت پر گھسیٹا جاتا تھا, پتھریلی زمین پر آپ کو ننگے بدن گھسیٹا جاتا تھا, اور آپ یہ برداشت کس طرح کرتے تھے؟
آپ یہ تکالیف کس طرح آپ نے برداشت کی؟ بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مزجت حلاوت الایمان بمرارت العذاب فضغت حلاوت الایمان علی العذاب. جب ایمان اور عذاب مل جاتا ہے, جب ایمان اور عذاب مل جاتا ہے تو ایمان کی حلاوت, ایمان کی مٹھاس ان سزاؤں پر, ان تکالیف پر کیا ہے, حاوی ہو جاتی ہے اور مجھے ذرا برابر بھی تکلیف نہیں ہوتی. اور اس حالت میں بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ احد احد کا نعرہ لگاتے تھے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سے روایت ہے, کہتے ہیں رومیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید کر لیا, گرفتار کر لیا اور ان کو کہا کہ نصرانی ہو جاؤ, ہم تمہیں آزاد کر دیتے ہیں, تمہاری جان بخش دیتے ہیں. انہوں نے کہا میں ہرگز اسلام سے نہیں پھروں گا, لہٰذا آپ کے سامنے ایک اور مسلمان قیدی کو لایا جاتا ہے, پیتل کے یا تانبے کے برتن میں, بڑے برتن میں تیل گرم کیا جاتا ہے اور اس کھولتے ہوئے تیل میں اس آدمی کو ڈال دیا جاتا ہے. کہتے ہیں ابھی وقت ہے, عبداللہ بن حذافہ سہمی رضی اللہ عنہ سے کہا جاتا ہے ابھی وقت ہے, اگر تم نصرانی ہو جاتے ہو تو ہم تمہیں آزاد کر دیتے ہیں. وہ نفی میں جواب دیتے ہیں. پھر عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا جاتا ہے کہ ان کو بھی آگ تیل میں ڈال دیا جائے. لہٰذا اس تیل کے کڑے کے پاس لایا جاتا ہے تو عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگتے ہیں تو گرفتار کرنے والوں نے کہا کہ یہ رو رہا ہے, اسے چھوڑ دو. عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں قربان جائیے صحابی رسول پر, کہتے ہیں کہ میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں کہ مجھے اس تیل میں ڈالنے والے ہو اور میری جان قربان ہونے والی ہے, میں اس لیے رو رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین جتنے میرے سر سے لے کر پیر تک اللہ رب العالمین جتنے بال مجھے دیا ہے اتنی جانیں اگر اللہ رب العالمین مجھے دیتا تو اس ایمان کے بدلے اللہ رب العالمین کے لیے ہر جان کو میں اسی طرح ڈبو کر تیل میں ڈبو کر قربان کر دیتا. اس طرح صحابہ کرام نے ایمان کے لیے قربانیاں دی ہیں. اور آج ہمارا حال کیا ہے, آج ہمارا حال کیا ہے؟ علامہ اقبال نے کہ خوب کہا, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, کیا حاصل دل و نگاہ ایمان, دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یہ آج ہمارا حال ہے. اور اعمال صالحہ کی لذت, اعمال صالحہ میں سب سے پہلے نماز کا معاملہ آتا ہے. نماز سب سے اہم چیز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعلت قرۃ عینی فی صلاتی, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. لہذا خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کے تربیت یافتہ صحابی تھے جن کو دھوکے سے ظالموں نے قید کر لیا تھا, جب آپ کو سولی دینے پر سولی کا آپ کے لیے فیصلہ کیا گیا, سولی دینے آپ کو لایا جاتا ہے اور آخری خواہش آپ سے پوچھی جاتی ہے, آپ کے سر پر موت منڈلا رہی ہے اور آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ آخری خواہش کیا ہے, خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں دو رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں, دو رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں. لہذا خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھنے کی اجازت دے دی جاتی ہے. آپ نماز سے فارغ ہو کر ظالموں سے یہ کہتے ہیں تم یہ نہ سمجھنا کہ میں نے نماز کو ربی کر دیا, میں نے اس ڈر سے نماز کو مختصر کر دیا کہ تم یہ کہنے نہ لگ جاؤ کہ خبیب کو موت کے ڈر سے نماز لمبی کر دی, خبیب نے موت کے ڈر سے نماز لمبی کر دی. ہرگز ایسا معاملہ نہیں ہے. لہذا ایک ظالم کہتا ہے خبیب جب تمہیں سولی دی جا رہی ہے, سولی کے منہیر پر لے جایا جاتا ہے, خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک ظالم کہتا ہے خبیب تم یہ خیال کر رہے ہو گے آج تمہاری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے اور تم آزاد ہو جاتے, قربان جائیے خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر. ایک تو نماز کی مٹھاس کو انہوں نے ابھی چکا اور پھر کہتے ہیں ہرگز نہیں, مجھے یہ بھی گوارا نہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں کانٹا بھی چبھے. اس طرح صحابہ اکرام نے نماز کا مزہ چکا, ایمان کا مزہ چکا. اور عامر بن عبداللہ بن زبیر رحمہ اللہ نے اذان سنی اور آپ مرض الموت میں تھے, آپ کا وقت قریب تھا اور اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ مجھے مسجد لے چلو, مجھے مسجد لے چلو. لہٰذا گھر والے کہتے ہیں کہ آپ کی حالت بالکل خراب ہے, آپ مسجد جانے کے لائق نہیں ہیں. کہتے ہیں اسمع داعی اللہ افلا اجیبو, کیا میں نے اللہ رب العالمین کی آواز نہیں سنی, اب مجھ پر ضروری ہے کہ میں اس کی آواز کو لبیک کہوں, اس کی آواز کا جواب دوں. لہٰذا مغرب کی نماز میں آپ کو لے جایا جاتا ہے, آپ کو لے جایا جاتا ہے اور پہلی رکعت ہی بھی چلتی ہوتی ہے اور آپ کی روح پرواز کر جاتی ہے. یہ تھے ہمارے اسلاف اکرام جنہوں نے نماز کی مٹھاس کو اس طرح چکھا تھا, نماز کی مٹھاس کو اس طرح چکھا تھا. اور پھر تیسری چیز ہے قرآن کی تلاوت, قرآن مجید کی تلاوت, قرآن مجید کی لذت. کیسی ہے قرآن مجید کی لذت, جس کی تاثیر و حلاوت کی گواہی دشمنان اسلام نے بھی دی, دشمنان اسلام نے بھی
تو قرآن مجید کی تلاوت کی, اس کی حلاوت کی, مٹھاس کی کیا ہے گواہی دی. اور دشمنان اسلام کے بارے میں آتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد کی نماز پڑھا کرتے, کعبۃ اللہ میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے, کفار و مشرکین چھپکے چھپکے قرآن سنا کرتے تھے, بڑے بڑے سرداران قریش چھپکے چھپکے قرآن سنا کرتے تھے. ان کی مٹھاس ان کے کانوں تک پہنچی تھی, دل تک نہیں پہنچی تھی. آج بالکل اسی طرح کا معاملہ ہمارے ساتھ دیکھنے میں آتا ہے. آج ہمارے دل اس کی لذت سے خالی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ عثمان رضی اللہ عنہ یوں بیان کرتے ہیں, لو طہرت قلوبنا لما شبعت من کلام اللہ, اس کے دل گناہوں سے, گناہوں کی گندگی سے پاک نہ ہو تو پھر قرآن کی مٹھاس اس کے دل تک نہیں پہنچ سکتی. قرآن کی مٹھاس اس کے دل میں ہرگز نہیں پہنچ سکتی. خود عثمان رضی اللہ عنہ کی زندگی اس کا عملی ثبوت ہے, اس کا عملی نمونہ ہے. دشمنان اسلام نے ناحق الزام لگا کر آپ کے گھر کا محاصرہ کر لیا اور آپ کو کئی دن تک, 40 دن تک آپ کے گھر کا محاصرہ کر لیا. آپ کو بھوک پیاس پانی کی شدت سے آپ کو ترسایا. اور عثمان رضی اللہ عنہ کا معمول یہ تھا کہ آپ ان 40 دنوں میں بھی قرآن کی برابر تلاوت کیا کرتے تھے, دن میں روزہ رکھا کرتے تھے. آخر دشمنان اسلام آپ کی دیوار پھلانگ کر آپ کے گھر میں داخل ہو جاتے ہیں, اور داخل ہو کر آپ کے گردن پر جب وار کرتے ہیں تو اس وقت بھی عثمان رضی اللہ عنہ قربان جائیے عثمان رضی اللہ عنہ پر, آپ پورے اطمینان کے ساتھ قرآن کی تلاوت میں مشغول ہوتے ہیں. آپ پورے اطمینان کے ساتھ قرآن کی تلاوت میں مشغول ہوتے ہیں. اور کہا جاتا ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ اس آیت پر آپ کا خون اچھل کر گرتا ہے. آج بھی یورپ کے کسی میوزیم میں اس قرآن مجید کا نسخہ موجود ہے. یہ تھے عثمان رضی اللہ عنہ جنہوں نے حقیقی معنوں میں قرآن کی حلاوت کو چکھا تھا. آج ضرورت اس بات کی ہے, قرآن ہمارے پاس موجود ہے لیکن آج ہم ذلت و رسوائی میں کیوں ہیں؟ ذرا سوچنا چاہیے. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ان هذا الكتاب يرفع به اقواما ويزع به اخرين, اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن کے ذریعے سے بہت سے قوموں کو عروج و بلندی عطا کیا, سر بلندی عطا کیا تھا. اور اسی قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے, اسی قرآن کی تعلیمات کو چھوڑنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو ذلیل و رسوا کر دیا, ہلاک کو برباد کر دیا. چوتھی چیز ذکر الہی کی لذت, اللہ تعالیٰ سے تعلق اور اس کے تقرب کی علامت ہے. جو جس قدر اللہ کا ذکر کرے گا اللہ تعالیٰ اس سے اسی قدر قریب ہوگا. ایک اہم فائدہ یہ ہے ذکر کا کہ دلوں کو سکون و اطمینان ملتا ہے, دلوں کو سکون و اطمینان ملتا ہے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں, ایک مرتبہ میں اپنے استاد علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے پاس پہنچا, آپ کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ رحمہ اللہ فجر کی نماز سے فارغ ہو کر ذکر میں مشغول ہوئے گئے, یہاں تک کہ دن کا ایک حصہ چڑھ گیا. اور آپ اس کے بعد میری طرف متوجہ ہوتے ہیں, کہتے ہیں ہذا غدوتی ولم اتخذ, یہ میری غذا ہے, یہ میری روح کی غذا ہے, اگر میں یہ نہیں کھاتا ہوں تو کمزور ہو جاتا ہوں, بیمار ہو جاتا ہوں. یہ تھے ہمارے اسلاف اکرام جنہوں نے ذکر الہی میں اپنے آپ کو اتنا مشغول کر لیا تھا. اور پانچویں چیز یہ ہے انفاق فی سبیل اللہ کی لذت, اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کی بڑی فضیلت آئی ہے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک شخص پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر کے پاس ایک صحابی کا باغ ہے اور میں ان سے کہتا ہوں کہ تھوڑا سا حصہ دے دیں اور میں وہاں دیوار اٹھانا چاہتا ہوں اپنے گھر کی, لہٰذا وہ مجھے دینے کے لیے راضی نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھاتے ہیں لیکن وہ بات نہیں مانتا. اور پھر یہ بات ابو لدادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوتی ہے تو وہ فوراً اس آدمی کے پاس جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ فلاں میرا باغ ہے, کیا تم جانتے ہو اس باغ کے بدلے میں تمہارا اس باغ خریدنا چاہتا ہوں, کیا تم دینے کے لیے تیار ہو؟ وہ آدمی راضی ہو جاتا ہے اور ابو لدادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس جنت کے وسط, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یہ آفر دیا تھا کہ وہ ایک دو درخت جو تم دے رہے ہو اس کے بدلے تمہیں جنت میں اس کا بدلہ درخت ملے گا, لہٰذا وہ دینے راضی نہیں ہوتا. اور ابو لدادہ کہتے ہیں, ابو لدادہ رضی اللہ تعالیٰ اس طرح معاملہ کرتے ہیں کہ اس کو سارا باغ دے کر اس کا باغ خرید لیتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس باغ کو خرید لیا ہے اور اس کو دے دیا ہے. اور پھر قربان جائیے ام لدادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر, وہ جا کر کہتے ہیں ابو لدادہ اپنے باغ میں قدم نہیں رکھتے, کہتے ہیں کہ میں نے جنت کے وقت اس کو فروخت کر دیا ہے,
جنت کے بدلے اس کو فروغ کر دیا ہے ام لدادہ اب تم آ جاؤ ام لدادہ پر قربان جائیے وہ اس باغ سے ایک کاڑے بھی اٹھانا گوارا نہیں کرتی جس حالت میں بیٹھی ہوتی ہے اسی حالت میں اپنے بچوں کو لے کر اس باغ سے نکل جاتی ہے یہ ہمارے صحابہ کرام تھے اسلاف کرام کی بھی بہت ساری مثالیں ہیں جو اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے اپنے دلوں کو کیا ہے کچھ ہیت نہیں سمجھتے تھے عبادتوں کی لذت گویا کہ گناہوں کو ترک کرنا پڑتا ہے عبادتوں کی اگر لذت ہم پانا چاہتے ہیں تو گناہوں کو ترک کرنا پڑتا ہے جس طرح بیماری کی وجہ سے جسم کیا ہے ہمارا عمدہ چیزیں محسوس نہیں کرتا اسی طرح گناہوں کی وجہ سے دل عبادتوں کی لذت سے کیا ہے محسوس نہیں ہو پاتا جسم میں چوٹ لگنے سے آدمی بیمار ہو جاتا ہے اسی طرح گناہوں کی وجہ سے ہمارا دل بھی کیا ہے بیمار ہو جاتا ہے جس طرح ایک آدمی کو بیمار کو لذیذ اور مزیدار چیزیں بھی بدمزہ لگنے لگتی ہے بالکل اسی طرح گناہگار کو عبادتوں میں کوئی مزہ نہیں آتا کوئی لذت محسوس نہیں ہوتی دنیا دار لوگ کی دنیا عارضی لذتوں کے مزے لوٹ رہی ہے مگر حقیقی لذت سے محروم ہے اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے مساکن اہل دنیا خرجوا منہا وما ذاقوا اطیب وما فیہا یہ دنیا دار بڑے قابل رحم ہیں یہ دنیا دار بڑے قابل رحم لوگ ہیں وہ دنیا سے اس حالت میں رخصت ہوئے کہ دنیا کی سب سے عمدہ چیز کی لذت سے یہ محروم رہے پوچھا گیا کہ وہ کیا چیز ہے فرمایا محبت اللہ و معرفت و ذکر اللہ رب العالمین کی معرفت اللہ سے محبت اور اس کا ذکر ہے یہ وہ لذت ہے نہ چور چرا سکتا ہے نہ دشمن چھین سکتا ہے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے ما یفعل ما يفعل اعدائي بي انا جنبني وانا جنتي وبستاني في صدري اينما حللت فيه معي وان قتلوني فقد لي شهاده وانفوا في من بلدي فسياحه وان حسبوني فحسبي خلوه اگر میرا دشمن مجھے پالے تو مجھے میری جنت اور میرا باغ میرے سینے میں ہے وہ اس کو چھین نہیں سکتا اور اگر وہ مجھے قتل کر دے تو پھر میرا مرتبہ شہادت میں ہو جائے گا میرا مقام شہیدوں میں ہو جائے گا اور وہ اگر مجھے جلا وطن کر دے تو میں اللہ رب العالمین کی سرزمین پر سیر و تفریح کروں گا اور اگر مجھے قید کر لے تو پھر میں خلوت میں اللہ رب العالمین سے لو لگاؤں گا اس طرح سوچنے کا انداز تھا اس طرح لذت بندگی کا انداز تھا اسلاف اکرام کا ثابت بن بنانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں مجھے نماز کا پابند بننے کے لیے 20 سال لگ گئے اور 20 سال محنت کرنے کے بعد اس کے بعد مجھے نماز میں جو لذت ملی اس کے آئندہ 20 سال تک میں نے اس کا لطف اٹھاتا رہا آئندہ 20 سال تک میں نے اس کا مزہ اٹھاتا رہا آخری بات کہتے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں فضیل بن عیاض رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں ایک معمولی گناہ کی وجہ سے 5 مہینے تک قیام اللیل جیسی عبادت سے محروم رہا کسی نے پوچھا کہ وہ آپ کا گناہ کیا تھا وہ آپ کا کیا گناہ تھا جس کی وجہ سے آپ 5 مہینے تک قیام اللیل کی عبادت سے محروم رہے فرماتے ہیں کہ میرا گناہ یہ تھا کہ میں نے اللہ کے دربار میں ایک شخص کو دیکھا جو گڑ گڑاتے ہوئے رو رہا تھا اور میں نے دل میں یہی کہا کہ یہ تو دکھلاوے کے لیے کر رہا ہے بس یہ کہنا تھا اس کے بعد سے میں کیا ہے اپنی عبادت سے محروم ہو گیا یہ ہمارے اسلاف اکرام کا سوچنے کا انداز تھا ان کی لذت بندگی کا فائدہ اٹھانے کا یہ طریقہ تھا لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے ہمیں بھی آج ضرورت ہے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے ابھی سے ہم تیاری شروع کر دیں رمضان کے مہینے کی نمازوں کا اہتمام کثرت سے نوافل کا اہتمام اس طرح قرآن مجید کا اہتمام انفاق فی سبیل اللہ ذکر الہی میں مشغول رہیں جو یہ حالات ہم پر آ رہے ہیں آئے دن کیا ہے نئے نئے فتنے رونما ہو رہے ہیں آئے دن نئے نئے مشاکل مسلمانوں پر آ رہی ہیں یہ ساری مشاکل دور ہو جائیں گی اگر ہم اس طرح اللہ رب العالمین کے بندے بن جائیں گے رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین حقیقی معنوں میں ہمیں لذت بندگی محسوس کرنے لذت بندگی سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات